बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज फरवरी की 15 तारीख है, इतवार का दिन है। मेरा आपसे आज के दिन का ये पहला इंटरेक्शन है। इमरान खान साहब के मामले में अपडेट्स जो हमारे सामने आ रहे हैं, वो जो होता है ना बार बार कि किसी भी वक्त मुंतकिल किया जा सकता है, ये हमारे सामने आया। जो जुमे और हफ्ते की दरमियानी शब थी उस पर भी, और फिर हफ्ता और इतवार दरमियानी शब उस पर भी। लेकिन सिर्फ ये तो बात नहीं है। तारिक फजल चौधरी, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, वो बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान करें कि इमरान खान साहब को मुंतकिल किया जा सकता है, फिर हमारे सामने डॉक्टर अमजद का, डॉक्टर नदीम कुरैशी का नाम आ जाए, उनकी तस्वीरें आ जाएं, और इमरान खान साहब को मुंतकिल कर रहे हैं। मोस्ट प्रोबेबल जो आंसर था वो ये था कि इमरान खान साहब को शिफा ट्रस्ट आई हॉस्पिटल जो है वहां मुंतकिल किया जाए, जनरल रहमत के पास, जनरल रिटायर्ड रहमत के पास। दूसरा, इमरान खान साहब की फैमिली डिमांड कर रही है कि अल शिफा इंटरनेशनल, इन हालात में डॉक्टर आसिम साहब, डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब, इमरान खान साहब के शौकत खानम की टीम के डॉक्टर्स, उन्होंने आकर ये बताया कि वक्त तेजी से गुजर रहा है, ये सिचुएशन अच्छी नहीं है, और इमरान खान साहब को इंजेक्शन की, लेजर की जरूरत है। तो शिफा इंटरनेशनल, जो शिफा ट्रस्ट आई हॉस्पिटल है, वो नहीं। उनका ये कहना है कि शिफा इंटरनेशनल इसलिए कि एक, इमरान खान साहब की जो आंख का मामला है उसकी वहां मुकम्मल ट्रीटमेंट हो सकती है, उसके तमाम स्पेशलिस्ट वहां पर मौजूद हैं। और सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ वही मौजूद हैं, बल्कि ये प्रॉब्लम हुआ क्यों, CRVO हुआ क्यों, इसका डायग्नोसिस, और डायग्नोसिस के नतीजे में वो प्रॉब्लम जो पता चलेगी, उस प्रॉब्लम का भी ट्रीटमेंट, तो ये मुमकिन है शिफा इंटरनेशनल में। इसलिए इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल शिफ्ट किया जाए, ये उनका मुतालबा है। अब आप देखिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत पर जो ऐलान कर भी बैठी है, वो फौरी तौर पर अमल करे, प्रेशर डालने के लिए एहतजाज कर रही है। इसी एहतजाजी सिलसिले में बहुत बड़ा कदम उठाया मुराद सईद ने अभी सेनेट के हालिया इंतखाबात में कामयाबी हासिल की थी, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। हैंड रिटन इस्तीफा है चेयरमैन सेनेट के नाम। और इस्तीफे के जो अहम तरीन निकात है वो ये हैं कि मैं इस जाली पार्लियामान से इस्तीफा दे रहा हूं, और इस जाली पार्लियामान को वजूद में लाकर मैंडेट की तौहीन की गई, और अवाम का जो फैसला था उसके मुंह पे स्याही मल दी गई। उन्होंने कहा अरकान इक़वा हुए और पार्लियामान सहूलतकार बनी। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो हैं, उन पर तनकीद करते हुए ये समझते हैं कि वो सब कुछ, हर चीज़ के जिम्मेदार हैं, और उनके कहने पर हो रहा है। रबर स्टैंप है पार्लियामान, और एहतजाजन मैं मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ, क्योंकि इस पार्लियामान के अरकान भी अगवा हुए थे, और इस पार्लियामान के अरकान जो इमरान खान साहब के लिए इंसाफ मांग रहे हैं, उन लोगों को भी इस वक्त कैद किया हुआ है। पार्लियामेंट हाउस में हमने देखा है। तो वो कहते हैं इसलिए मैं एहतजाजन मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ। मुराद सईद साहब का ये पैगाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया, और कहा कि मुराद सईद ने न सिर्फ ये इस्तीफा दिया है, बल्कि सबसे मुतालबा किया है कि आप सब भी इस्तीफा देकर बाहर आ जाएं, और इमरान खान के लिए ये जो लड़ाई है इंसाफ के हुसूल की, इलाज के हुसूल की, इस लड़ाई को सड़कों पर लड़ा जाए। मुराद सईद साहब ने यह पैगाम दिया है। उनका इस्तीफा मैं ये समझता हूं कि शायद मंजूर हो जाएगा, और मुमकिन तौर पर फौरी मंजूर हो जाएगा, क्योंकि मुराद सईद इस हुकूमत के लिए एक अच्छा खासा दर्द सर हैं। एक जानिब इमरान खान को इलाज दो, ये डॉक्टर्स कह रहे हैं, पार्लियामेंटेरियंस कह रहे हैं, धरने पर बैठे अफराद कह रहे हैं। दूसरी जानिब फैमिली जो है वो ये कह रही है इलाज दो और साथ में हमें शामिल करो, इमरान खान साहब की चॉइस के एक डॉक्टर को शामिल करो। और ये इमरान खान साहब का हक है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इमरान खान साहब की फैमिली कह रही है। हुकूमत इसको जब इनकार करती है और बार बार इनकार करती है, तो फिर ये शक पैदा होता है कि हुकूमत कुछ ऐसा कर बैठी है, जेल में कुछ ऐसा हो गया है इमरान खान साहब की आंख के साथ, सेहत के इन मामलात में, कि अब वो शायद इर्रिवर्सिबल है, और खुदा न खास्ता कुछ ज़्यादा हो गया है। फिर ये जो शक है ये यकीन में बदलता हुआ नजर आता है। लेकिन हुकूमत अब भी नहीं मान रही किसी भी सूरत कि इमरान खान साहब की फैमिली के एक रुकन को, और डॉक्टर्स जो इमरान खान साहब की फैमिली का है उनमें से एक डॉक्टर को शामिल किया जाए। इमरान खान साहब के इलाज के इस मामले में हुकूमत ना कर चुकी है। अब मैं एक और चीज़ बताऊं आपको कि हमारे यहाँ
عمران خان صاحب کی رہائی کے سلسلے میں جو بین الاقوامی پریشر ہے اس پریشر کو تسلیم کیا جا رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف اب ان کا شکریہ بھی ادا کر رہی ہے. لیکن اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ بہت سی شخصیات، بشرا بی بی کی بہن مریم ریاض بٹو صاحبہ پاکستان سے باہر بیٹھی ہیں. وہ کہتی ہیں احتجاج کرو، بھرپور احتجاج کرو، پبلک کو نکالو، پبلک نکلے. عمران خان کو انصاف علاج تب ملے گا، یہ سسٹم علاج نہیں دینا چاہ رہا. شہباز گل صاحب بھی نوجوانوں کو مخاطب کر رہے ہیں اور وہ یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ نوجوان سچویشن سنبھال لیں. اس پہ ظاہر ہے کہ کچھ لوگ ان کو پھر وہی تانے دیں گے کہ آپ خود کہاں ہیں. تو شہباز گل صاحب جو ہیں وہ پاکستان سے باہر ہیں. مراد سعید صاحب پاکستان میں ہوتے ہوئے بھی روپوش ہیں. تو یہ لوگ باہر آ جائیں گے، منظر عام پر آ جائیں گے، پاکستان کی سڑک پہ آ جائیں گے تو کیا ہوگا؟ لوگوں کا آنا، بڑی تعداد میں آنا میٹر کرتا ہے. اس کے لیے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے. اس سچویشن میں ایک اور چیز ہوئی، ہمارے سامنے شفیع جان صاحب کی فوٹیج آ گئی. وہ جو شفیع جان صاحب کو ہم نے پھٹے گریبان کے ساتھ دیکھا تھا، اس کی اب فوٹیج آ گئی کہ ہوا کیا تھا. 5 پولیس والے ایک نوجوان کو پکڑ کر گھسیٹتے ہوئے پولیس وین کی جانب لے کر جا رہے ہیں اور شفیع جان صاحب کو اس گھسیٹنے کے عمل میں زد و کوب بھی کیا گیا اور غلط زبان بھی استعمال ہو رہی ہے اور شفیع جان کے کپڑے بھی پھٹ گئے. یہ ہم نے دیکھا تو بہت ہی عجیب و غریب بلکہ واہیات سا کام لگا جو حکومت نے اور پولیس نے کیا ہے، اور اسلام آباد کی پولیس کا جس طرح سے استعمال کیا جا رہا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے لیے اب شاکنگ تو نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہ پیغام ہے کہ بچ کے رہیں، احتجاج بھی کریں مگر بچیں، اپنے آپ کو بچائیں. پی ٹی آئی والے یہ کہتے ہیں اور عمران خان اور بشرا بیوی سے وابستہ شخصیات یہ کہتی ہیں کہ اگر لوگ بہت بڑے نمبر میں نکل آئیں گے تو پھر پولیس یا احتجاج کو روکنے کے لیے طاقت کا استعمال کرنے والے وہ مجبور ہو جائیں گے کہ وہ طاقت کا استعمال اس طرح سے نہ کریں جس طرح سے کیا جا رہا ہے. کیا حکومت مان جائے گی؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت نے کچھ کر گزری ہے، حکومت اس لیے اب تک انکار کیا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی فیملی کو اور ان کے ذاتی معالج کو شامل نہیں کر رہی. آخری چیز جاتے جاتے، خان لیاقت علی خان، صاحبزادہ خان لیاقت علی خان، پاکستان کے پہلے وزیر اعظم، شہید ملت، ان کے پوتے کا معاملہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب ہمارے سامنے لے کر آئے. فاروق حمید صاحب نے آ کر ٹویٹر پہ پوسٹ کیا کہ لیاقت علی خان کے پوتے نواب زادہ مکرم علی خان، انہوں نے بتایا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت وہ ایسی مالی حالت میں ہیں کہ زکوٰۃ مانگ رہے ہیں، خیرات مانگ رہے ہیں. انہوں نے یہ بتایا کہ ان کی طبیعت خراب ہے، انہیں علاج کے لیے اور زندگی کا رشتہ روح کے ساتھ قائم رکھنے کے لیے انہیں امداد کی ضرورت ہے، اور انہوں نے کہا کہ آپ سوشل میڈیا پہ ڈال دیں. تو بریگیڈیئر صاحب نے ڈال دیا. ہم اکثر اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ مالی مشکلات کا شکار ہوں تو بھی کوشش کرتے ہیں کسی کو پتہ نہ چلے، اور اگر کبھی پتہ چلے تو ساتھ میں سیکریسی کی، پریویسی کی درخواست کرتے ہیں. یہاں کیا حالت ہوگی کہ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم کے پوتے نے یہ کہا ہے کہ ڈال دیں، نمبر بھی ڈال دیں، آپ میرا نام بھی ڈال دیں، تمام چیزیں ڈال دیں، مجھے ضرورت ہے. سوشل میڈیا پر لوگ ہوتے ہیں ایسے جنہیں کوئی چیز چاہیے ہو تو وہ کسی سے کہتے ہیں کہ یار میرے لیے آواز اٹھائیں، بات کریں، اور آپ جمع کر لیں. جیسے میں نے کئی دفعہ 2 سے 3 لوگ ہیں ان کے مختلف معاملات کے لیے سوشل میڈیا پہ ریکویسٹ کی، اور میں یہ کہتا ہوں کہ آپ مجھ سے ڈی ایم میں آ کے معلومات لے لیجئے اور خود پیسے ان کو ٹرانسفر کر دیجئے، میرا کوئی لینا دینا ہے ہی نہیں. تو آپ دیکھیں کہ ایک عام آدمی جب غربت کی حالت میں وہ بھی اپنی پریویسی کی ریکویسٹ کر رہا ہوتا ہے. یہاں کیا حالات ہوں گے کہ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم کا جو پوتا ہے وہ کہہ رہا ہے میرا نمبر ڈال دو، میرا نام ڈال دو، تمام معلومات دے دو، لیکن مجھے مدد کی ضرورت ہے، یہ مدد کرو. تو انہوں نے نمبر شیئر کر دیا اور حکومت پنجاب، مرکز کی حکومت وہ مدد کرے، کیونکہ بریگیڈیئر صاحب نے جو ان کی معلومات شیئر کی اس کے مطابق وہ لاہور میں رہائش پذیر ہیں، تو حکومت پنجاب کو انہوں نے ٹارگٹ کیا. میں نے بھی اس کو ری ٹویٹ کیا اور یہ سوچا کہ یہ کافی زیادہ لوگوں تک پہنچنا چاہیے. تو اس پر ناصر حسین شاہ، انہوں نے سندھ کے منسٹر، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما، انہوں نے فوری طور پر اس پر بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب سے کہا کہ مجھے ان کی ڈیٹیلز آپ نے دے دی ہے، نمبر بھی دے دیا ہے، میں ان سے رابطہ کر رہا ہوں اور میں ان کا خیال رکھوں گا اور ان کی جو اس وقت مشکل ہے اس کو حل کرنے کے لیے بھی میں کام کروں گا. تو بڑا زبردست جیسچر پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ناصر حسین شاہ صاحب کا حکومت پنجاب کو ہم نے دیکھا ہے.
ہم یہاں جائیں گے اس والے کارڈ میں اس والی مد میں اتنے پیسے بانٹ دیں گے. تو یہ ہو رہا ہے. لیکن یہ کسی عام وزیر اعظم، عام آدمی نہیں، عام وزیر اعظم کا بھی بیٹا نہیں، یہ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم شہید ملت لیاقت علی خان کا پوتا ہے، اور اس کو مالی مدد کی اس حد تک ضرورت پڑ گئی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.